www.attableek.com, the Reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. میرے پیارے بھائیوں, ایک بات پہلی یہ ہے, جیسے میں نے رات بھی کہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اس نعمت سے اس علاقے میں نوازا ہے. جی ہاں, آپ کو آگے کیا ہے, یہ صرف اللہ کی توفیق ہے اور کچھ نہیں, یہ سمجھنا چاہیے. ہاں, کہ اگر اللہ توفیق نہ دیتا تو کچھ نہیں ہوتا. یہ جو کچھ ہوا ہے وہ اللہ کی توفیق سے ہوا ہے, اور یہ محض اللہ کا انعام, کسی قابلیت کو اس میں دخل نہیں ہے کہ میں ایسا تھا تو مجھ کو اللہ نے ایسا کر لیا. کسی کو اس طرح پیدا کرنے میں ہمارا کوئی دخل نہیں, اللہ نے پیدا کیا, ہمارا کیا تھا کہ کچھ نہیں, اس نے پیدا کیا, وجود دیا انسانیت کا, پھر ایمان دیا, یہ سب اللہ کی نعمت ہے. اس لیے اللہ کے نبیوں کا ایک طریقہ ہے کام سمجھانے کے لیے, وہ پہلے اللہ کی نعمتیں سمجھاتے ہیں تاکہ وہ سمجھے کہ اللہ نے مجھ کو کتنا احسان کیا ہے, اب مجھے اس کا کام کرنا ہے. یہ نبیوں کا طریقہ ہے. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو سمجھاتے تھے, یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم, اے میری قوم اللہ کی نعمت کا دھیان کرو, اللہ نے تمہارے اندر انبیاء پیدا کیے. ایسی قوم ایسی نبی پیدا کی. دوسرا ایسا کہ تمہیں اللہ نے بادشاہتیں دی, دنیاوی شرف, بادشاہ تو ایک ہوتا ہے لیکن اس کا پورا خاندان شاہی خاندان کہا جاتا ہے. جی, وہ اکیلا ہے بادشاہت کرنے میں, لیکن اس کی بادشاہت کی وجہ سے پورا خاندان یہاں کے شاہی خاندان ہے, ان کا اعزاز ہے, ان کا شرف ہے خاندان کے ایک ایک آدمی کا, وہ شاہی خاندان ہے, ان کا خاندان. تو سب ان کی عزت کرتے ہیں کہ بھائی خاندان کا فرد ہے. ایک مرتبہ ہمارا دبئی جانا ہوا, عمارت ہے, وہاں امیر ہے, بادشاہ ہے, تو کہا کہ جس گاڑی کے بعد 8 نمبر پہلے ہو وہ خاندان کی گاڑی ہے, شاہی خاندان کی گاڑی, ہر پولیس والا کو بیٹھا دینا, یہ ممکن ہے. پہلے 8 نمبر ہوں گے تو مسلم سر نے کہنا ہے اللہ نے مان کر بادشاہ بنایا, تو جس قوم میں کوئی بادشاہ ہوگا تو پوری قوم بادشاہ مانی جاتی ہے, شاہی خاندان. یہ طریقہ سمجھ ہوگا کہ اپنی قوم کو, اپنے آدمیوں کو اللہ کی نعمتوں کا, احسانات کا شعور احساس دلا دیں تاکہ وہ اللہ کی عظمت کو سمجھے, اللہ کے کرم کو سمجھے, اور پھر اپنی ذمہ داری کو سمجھے. کیونکہ اللہ کی ایک عادت میرے دوستو یہ ہے کہ وہ اپنی طرف سے دینے میں پیر کرتے ہیں, کسی کے ماننے کا انتظار نہیں کرتے ہیں کہ ایمانداروں کو میں دوں, یہ نہیں, یہ اللہ کی ایک شان ہے خاص. اللہم یا مقدم نعمت قبل استحقاقها, اے وہ پروردگار جو نعمت دینے میں اپنی طرف سے شروعات کرے گا,
कोई हमदार वो ना हो इसको नहीं देगा ठीक है भाई हमदार है इसको दो इन्हें सबको देंगे जब उसको मिलेगा तो अपने आप को हमदार समझने का जरूर हो गया वरना कुछ नहीं था अल्लाह ने दिया हालांकि अल्लाह पर किसी का हक नहीं है अल्लाह का हक सब पर है लेकिन वो देने में अपनी तरफ से इब्तिदा करते हैं ये लो ये सो ये लो निशान है अल्लाह इसलिए हमें दीन के काम करने वालों को इस पर खास निगाह होनी चाहिए कि अल्लाह ने मुझे चलाया है अल्लाह ने मुझको इस काम को लगाया है और अल्लाह ने मुझे इसकी तौफीक दी उसके लिए असबाब दिए और मैंने इस पर अपने असबाब भी लगाए थे और ये असबाब भी अल्लाह के दिए हुए मेरे अपने दिन उसी ने असबाब दिए उसी ने दिलवाए उसी ने काम दिया उसी ने काम कराया ये एहसास होगा तो फिर अंदर कोई शर नहीं पैदा होगा कि मेरा है मैं इसका हकदार हूं तो कोई हकदार नहीं अल्लाह ने दिया हाँ अब क्या करना है इन नेमत के जवाब में तो नेमत के जवाब में दो काम करने हैं दो काम करने हैं बुनियादी तौर पर एक काम इस नेमत के जवाब में ये है कि अपने आप को अल्लाह के दीन के काम पर जमाएं कि पहला कि अपने आप को दीन के कामों पर जमाओ अपने आप को ईमान पर जमाना इबादात पर जमाना कुर्बानी पर जमाना मेहनत पर अपने आप को अपनी ताकत के मुताबिक जमाना ये उसको इस्तेकामत कहते हैं इस्तेकामत अल्लाह की इस नेमत का शुक्र माना जाता है कि जमो इस पर शुक्रगुजार बन कर रहो कि आपने मुझको दिया है तो मैं अब इसमें कायम रहूंगा सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यह सबक पढ़ाया था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त में जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई तो सहाबा पर बहुत असर था इसका और होना चाहिए हदीसों में है कि मेरी मौत से बढ़कर कोई बड़ी मुसीबत उम्मत के लिए नहीं है सबसे बड़ी मुसीबत उम्मत के लिए हो क्या कि आपकी वफ़ात इससे बड़े कोई से बड़ा कोई हादसा उम्मत के लिए नहीं तो वो तो जानते थे सामने थे और तो उनको जो असर होगा वो तो उन्होंने देने से कितना असर होगा उनको मोहब्बत भी थी सहाबा ने अल्लाह की इताअत रसूल की इताअत मोहब्बत से की है जिस तरह इखलास से की है मोहब्बत से भी की है ये उनका खास इम्तियाज है इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात पर ये मजमा बहुत मुतासिर हुआ होश उड़ गए उस्मान के होश उड़ गए कुछ समझ में नहीं आता होश में नहीं है अब वो कल उम्र पास से उतरे अब मोहन मन ने सलाम किया अनुसार तो उन्होंने जवाब दे दिया तो अनु मन ने शिकायत की अब मुकर से कि सलाम का जवाब नहीं दिया पता नहीं इसके दिल में क्या है तो अनु मुकर ने ताकि तुमने अपने भाई के सलाम का जवाब नहीं दिया उन्होंने कहा मुझे होश ही नहीं आया अगर आपने सलाम किया नहीं किया मुझे होश ही नहीं था जो वजह के वजह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसने मेरे मैंने इसलिए नहीं कि सलाम जवाब किसी वजह से नाराज होने के लिए सर मुझे होश ही नहीं था मुझे मेरे को आप क्या कहते हैं तो ये था सहाबा पर असर तो अब उन्हें कुछ समझ में आना चाहिए तो अब वो कहना चाहिए अल्लाह तआला को पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भोजन में गए फिर मस्जिद में आए मस्जिद में मजमा था हज़रत उमर इस बात पर इसरार कर रहे थे कि कोई अगर कहे कि हुज़ूर की वफ़ात हुई अगर कोई कहेगा तो मैं उस गर्दन उड़ा दूंगा हज़रत अबू बकर ने आकर उनको बिठा दिया वो बैठ गए जब वो बैठ गए तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला वो बैठे
سے بات شروع کی اور قرآن شریف کی وہ آیتیں پڑھی جو 7 سال پہلے اتری تھی. رضوائے اوقات کے موقع پر جو آیتیں اتری تھی 3 ہجری میں وہ 11 میں انہوں نے پڑھی. 11 ہجری ہجرتوں کے اوقات ہوئی اور پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. محمد بس اللہ کے ایک رسول ہے, اللہ نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایک رسول اور بھی رسول دنیا میں آئے اور دنیا سے رخصت ہوئے, یہ بھی رسول ہے. ہم کو بھی رخصت ہونا ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, ہونے والی بات ہے, انہونی بات نہیں ہے. اور بھی آئے تھے بڑی ان کمائیے تو میں انہوں تو کہ آپ کو بھی بننا ہے اور لوگوں کو بھی بننا ہے وغیرہ وغیرہ. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننا کوئی ناممکن بات نہیں تھی, وہ غیر ممکن بات تھی. اس لیے آپ کی موت آئی ہے, آپ خدا نہیں ہے, آپ خدا نہیں ہے, خدا کو موت دیا ہے. ان آیتوں نے یہ بھی رہبری تھی کہ افعین ماتا وہ خطے نہ غلط تم مالا آگے کم ومن یہ پلی بلا آپ گئے یہ پلے یا رسول اللہ کا بھیجا وسجد اللہ شاکرین. یہ ان آیتوں میں یہ بھی رہبری تھی, سر موت کی خبر تھی, ایسے یہ بھی رہبری تھی ان آیتوں کے اندر مسلمانوں کو کہ کیا نبی کی موت ہو جاوے یا نبی قتل ہو جاوے تو تم اپنا دین چھوڑ دو گے اور پلٹ جاؤ گے, یہ کرو گے. یاد رکھو کہ جو پلٹ جائے گا, جو کام چھوڑ دے گا, وہ اپنا نقصان کرے گا, اللہ کا کوئی نقصان نہیں. لیکن جو جمے گا کام کی قدر کر کے تو ایسے شکر گزاروں کو اللہ کا خاص بدلہ دے گا. یہ ہے کہ اللہ کا شکر کر کے ان ذمہ داریوں پر اپنے آپ کو جمانا ہے جو اللہ نے ہم پر ڈالی ہے. یہ اس نعمت کا شکر ہے کہ ان ذمہ داریوں پر ہم جمیں. ایک شکر کی کیفیت تو یہ ہے, میرے پاس سمجھ رہے ہیں یا بیٹھے بیٹھے سو رہے ہیں؟ ایک ذمہ داری ہے کہ اپنے آپ کو جمائیں کام پر, دین پر اپنے آپ کو جمانا. اپنے آپ کو جمانے کی اتنی ضرورت ہے کہ اللہ نے دنیا کو حالات کا گھر بنایا ہے. یہاں دنیا میں حالات آتے ہیں, انسانوں کا غریبی آتی ہے, مالداری آتی ہے, بیماری آتی ہے, تندرستی آتی ہے, دشمنی ہوتی ہے, دوستی ہوتی ہے, بے چینی ہوتی ہے, چین بھی آتا ہے, مختلف حالات آتے ہیں. جیسے صبح ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, روز ایک حالت نہیں رہتا. ایسے انسانی زندگیوں پر ایک حال نہیں رہتا. حال اچھے بھی آتے ہیں, حال ناگوار بھی آتے ہیں, دنیا میں. تو ان حالات میں کیا کرنا؟ ایک تو یہ ہے کہ جیسا حال ہوگا ویسا کریں گے, یہ غلط ہے کہ جیسا حال ہوگا ویسا کریں گے کہ نہیں, جیسا حال ہوگا ویسا نہیں کریں گے, جیسا حکم ہوگا ویسا کریں گے. یہ استقامت کیا رہتی ہے؟ جیسے الگ الگ ویسے کریں گے نا, جیسا حکم ہوگا ویسے کریں گے. ہمارے دین نے لوگوں کو حال کے حساب سے چلانا نہیں سکھایا, حکم کے حساب سے چلانا سکھایا کہ حکم کے حساب سے چلو. کہ پھر حال میں کیا کریں گے؟ کہ حال میں کچھ ہو کے کیا کرنا ہے. جیسے مریض کو کوئی بات پیدا ہو گئی علاج کے دوران میں, تو ڈاکٹر کو بتاتا ہے کہ اب یہ دوا کھانے سے یہ ہوا ہے, اب میں کیا کروں؟ کہ لال پیشاب آ رہا ہے تو گھبرا گیا کہ آپ کی دوا ہوئی جب سے لال پیشاب آ رہا ہے.
تو ایک تو یہ ہے کہ دوا چھوڑ دے تو یہ بات غلط ہے. مجھ سے کہے کہ پیشنٹ سرخ آ رہا, یہی طریقہ ہے. جو اپنی طبیعت سدھارنے کا طریقہ ہے وہی دین پر چلنے کا طریقہ ہے. یہ نہیں کہ ڈاکٹر کو چھوڑ دیا یا علاج کو چھوڑ دیا, کہ یہ نہیں. مجھ سے کہو یا پیشاب نہ آ رہا تو وہ بڑھے گا, ایسا ہو یا آدمی کو تو گھبرا. ڈاکٹر نے کہا کہ خون نہیں جا رہا ہے, وہ دوا کا اثر ہے پیشاب پر, اس لیے پیشاب لال آ رہا ہے, خون نہیں جا رہا. اب اس کو سکون ہوتا ہے. جی ہاں, دوا کا اثر ہے, خون نہیں جا رہا پیشاب. انہوں نے یہی سکھایا کہ تم پر کوئی حال آ رہے تو پوچھو. انما شفاء العی السؤال, کہ حیرانی پریشانی کا علاج پوچھنا ہے, کہ پوچھ کر کے چلو کہ آپ کیا کرنا چاہیے تاکہ تمہاری پریشانی دور ہو جائے. یہ نہیں کہ حالت ایسی ہو گئی میں بہت پریشان ہوں, تو پھر پریشان تو پوچھو. جس لائن کی پریشانی ہو اس لائن کے بڑوں سے پوچھو. بدن کی پریشانی ہے, بیماری ہے تو ڈاکٹروں سے پوچھو. کوئی دوسری بات ہے تو وکیلوں سے پوچھو. دینی بات ہے تو علماء سے پوچھو. اپنے کام کی بات ہے تو مشورے والوں سے پوچھو. فرمایا انما شفاء العی السؤال, حیرانی پریشانی کا علاج یہ ہے کہ پوچھ کر کے چلے. یہ فرمایا, اور یہ اس وقت فرمایا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی ایک جماعت کہیں کام پر گئی تھی, وہاں حادثہ ہوا کہ کہیں دشمنی کا ماحول تھا, جیسے پتھر لوٹ شکر کا تو ایک ساتھی کے ساتھ سر پڑ گیا. کہ اس کا تو کچھ کیا, رات کو سو گیا, ان کو کچھ بھی حاجت بھی ہو گئی اسی کو. اسے ساتھیوں سے پوچھا, اچھا سب ساتھی جو ہیں صحابہ سب علم کے ساتھ چلتے تھے, بغیر علم کے ہمارے طرح سے نہیں چلتے. ساتھی نے پوچھا, بھائی میرا تو سر بھی پھٹ گیا ہے اور اس کو تو غسل کی حاجت بھی ہے, تو میں کیا غسل کروں؟ انہوں نے کہا کہ پانی موجود ہو تو غسل کرنا چاہیے. ان کو ان کو اتنا اتنا مسئلہ معلوم تھا کہ پانی موجود ہو تو غسل کرے تو تیمم نہیں. حالانکہ پانی موجود ہو اور کوئی دوسری رکاوٹ ہو تو بھی تیمم ہو سکتا ہے, جیسے بیمار ہے تو انہوں کا غسل کرنا ہے, انہوں نے غسل کیا, اسے ان کا انتقال ہو گیا. یہ آ کے سنایا حال, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حال سناتے تھے, یہ ہوا یہ ہوا, حضور ناراض ہوئے اور سخت کلمات کہے کہ رکھو اللہ پتہ دو بیٹا تمہیں مار ڈالے, تم نے اس کو مار ڈالا, تم نے دوسری جگہ کیوں نہیں پوچھا کہ اس کو کیا کرنا چاہیے, تو تمہیں دوسرا جواب ملتا. اگر تمہیں نہیں مانتا تو پھر فرمایا انما شفاء العی السؤال, حیرانی پریشانی کا علاج کیا ہے کہ پوچھ کے چلے. یہ دیکھتا ہے کیونکہ دنیا میں حالات مختلف آتے ایسے بنے گا, تو اس حالات میں ایک تو ہے کہ گھبرا کر کے چھوڑ دیں, پیچھے ہٹ جائے ایک بار ہم نے ہو گیا کہ نہیں نہیں پوچھو کہ کیا راستہ ہے. کیونکہ میں نے جیسے عرض کیا کہ حال کے حساب سے چلنے کی اجازت نہیں ہے, حکم سے حکم کے حساب سے چلنے کا حکم ہے. کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے, اب مجھے کیا کرنا. نبی کو اس لیے بھیجا جاتا ہے کہ نبی کے پاس طریقے ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ طریقے ہوتے ہیں, شرائع. تو طریقے کیا, نبی کے پاس طریقے ہوتے ہیں. حکم تو خدا کی طرف سے آئے گا اور طریقہ ڈھانپ دیں گے. جیسے نماز پڑھنا, اوپر سے حکم آیا نماز قائم کرو, کیسی قائم کرنی ہے وہ نہیں بتایا.
کتنی رکعتیں ہیں، کس طرح پڑھنی ہے، سفر کی نماز، ادب کی نماز، جنازے کی نماز، بیماری کی نماز، بہت نماز ہیں جی ہاں، نبی نماز، فرض نماز، سنت نماز. اب یہ سب طریقے کہاں سے ملیں گے؟ یہ سب طریقے ملیں گے نبی سے. نبی سے کہ نبی بھی انسان ہے، یہ بھی انسان ہے، نبی پر بھی حالت آتی ہے، ان پر بھی حالت آتی ہے، تو وہ بتائیں گے اب یہ کرو، اب یہ کرو، اب یہ کرو. اب یہ کرو، اب یہ کرو. جو سراسر گھوڑے پر سے گر گئے، لیکن اس کو عمل میں لانے کے لیے مختلف حالتوں میں انسانوں کے لیے مختلف طریقے اللہ کے نبی کی طرف جائے، اس لیے علم ہونا ضروری ہے دین بچانے کے لیے، نہیں تو وہ پیدا ہو جائے گا حالات سے. جو ہم سے کیا کرو، کیونکہ بیداری میں پوچھنے کی بات ہے کہ بیدار کیوں ہو جاتے ہو، تو پوچھو تاکہ حکم پر زندگی رہے، طریقے پر زندگی رہے. اور دوسری بات اللہ نے یہ فرمائی ہے کہ دین کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں میرا ارادہ اپنے بندوں کے ساتھ آسانی کرنے کا ہے. یہ فرمایا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کرنے کا ہے، دشواری کرنے کا نہیں ہے. جب اللہ دشواری کرنے کا ارادہ نہیں ساتھ کرتے تو دشواری اوپر کیسے ہوگی؟ لیکن دشواری اس لیے آئے گی کہ اس نے پوچھا نہیں، جانا نہیں، تو نہ پوچھنے والا نہ جاننے والا کو اندھا ہوتا ہے. ہاں تو کسی پوچھنے والے کا ساتھ لے، کسی جاننے والے کا ساتھ لے، پھر مجھے راستہ دکھاؤ. تو اس لیے یہ آسانی کا طریقہ ہے کہ دین پر، دین کے کاموں پر اپنے آپ کو جمانا ہے، اور بات پیش آئی تو پوچھنا. اگر تری آئے کہ یار سننا کہ میرا ہاتھ کلائی میں سے یہاں سے ٹوٹ گیا ہے، تو میں آپ اس پر پٹا لگا لو اور وضو کے وقت میں مسا مسا کر لو. یہ تو کتنا مشکل ہوتا اس کو دھونا اور کھولنا اور ہاں، یہ تو مسا کر لو وضو کے وقت میں تو آسان ہو گیا. یہی طریقہ ہے دین پر چلنے کا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ دنیا جو ہے وہ حالات کا گھر ہے، حالات آتے ہیں آپ کے پاس اچھے بھی ناگوار بھی، تو کیا کریں کہ حال کی وجہ سے، حالت کی وجہ سے بیدار نہ ہو جائے. پوچھے، ایک سے پوچھے، دو سے پوچھے، جاننے والوں سے پوچھے. رواج ہے کہ پوچھنے والے کو بتانے والے ملتے ہیں، کوئی بھی پوچھے راستہ پوچھو کوئی بھی بتا دے گا، دستور ہے کہ پوچھنے والے کو بتانے والے ملتے ہیں. ہاں کوئی نہ پوچھے تو پھر وہ پریشان رہے گا. تو یہ پوچھنا اس لیے ہے کہ عمل کا صحیح طریقہ معلوم ہو جائے، اور حکم اللہ کا نہ ٹوٹے، رسول کا طریقہ نہ چھوٹے، اس لیے پوچھنا حالت سے تو پھر آسانی ہو جائے گی. اور یہ قصوروار نہیں ہوگا بلکہ یہ عمل والا ہوگا. ہم یہ کہہ رہا تھا کہ حالات کا گھر ہے، اپنے آپ کو پابند کریں، اپنی طاقت کے مطابق پابندی کریں، طاقت سے آگے نہ جائیں. جو
کیونکہ طاقت سے آگے جائے گا تو وہ قائم نہیں رہ سکے گا. اس لیے منع ہے کہ اپنی طاقت سے آگے نہ جاؤ. تقریباً 500 لوگ اٹھانے کی طاقت ہے چل رہے ہیں تو 500 لوگ اٹھا سکتے ہو, 500 کلو میٹر پہنچ جاؤ گے, لیکن تم نے 10 کلو اٹھائے تو کیسے چلو گے؟ جتنی طاقت ہے وہ تو امانت داری سے اس طاقت کو اس میں لگا رہے, میرے اندر اتنی طاقت ہے, اس طاقت میں امانت دار بنے, جان چھڑانے کی باتیں نہ کریں. یہ میری طاقت اتنی ہے کیسا نہیں ہے, بلکہ امانت داری بتا رہے اللہ تعالیٰ کو کہ میرے اندر اتنی طاقت ہے, پر اللہ جانتے ہیں کتنی طاقت ہے. تو اپنی طاقت کے مطابق اپنے آپ کو کام پر باقی رکھیں, ہر کام پر, یہ نہیں کہ خالی اللہ کے رستے میں نکلنے کی بات ہے, جتنی بات نہیں ہے وہ بھی ہے, اور دین کے جتنے کام اپنے دن میں اللہ تعالیٰ نے ڈالے ہیں اپنی طاقت کے مطابق اس کا پابند رہنا, ایمان کا بھی پابند رہنا ہے, عبادتوں کا بھی پابند رہنا ہے, محنت کا بھی پابند رہنا ہے, دوسروں کے حقوق کے بارے میں بھی پابند رہنا ہے اپنی طاقت کے مطابق. حقوق و احسان یہ بھی دین میں ہے کہ حقوق بھی ادا کرو احسان بھی کرو, تاکہ معاملہ اور معاشرت ہمارے رہن سہن صحیح بنے احسان کرنے کی وجہ سے. تو ان تمام باتوں میں انبیاء کرام کا یہی طریقہ ہے کہ اپنی طاقت کے مطابق وہ کر لیتے ہیں, اتنی ہماری طاقت ہے, تاکہ اللہ تعالیٰ اس طاقت کو اس کی پابندی کو دیکھے. تو ایک کام کا اس نعمت کا شکر یہ ہے کہ اپنے اندر استقامت پیدا کرے اور اپنے آپ کو اپنی طاقت کے مطابق پابند کرے. ہر کام ہے نمازوں میں بھی, چاہے تھوڑا ہو لیکن پابندی سے ہو, 2 رکعت پڑھے تحجد کی لیکن پابندی سے پڑھے, اس کا بہت اثر ہوگا. دین کی دی ہوئی نعمت کا ایک شکر استقامت, دوسرا شکر, دوسرا شکر یہ ہے کہ اپنے آپ کو آگے بڑھا رہے, جیسا لوگ دنیا میں اپنے آپ کو آگے بڑھاتے ہیں, 100 کمائے تھے تو 200 کمانے کی فکر رہے گا, آگے بڑھاتے ہیں, ترقی چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے, ملازمین ترقی چاہتے ہیں کہ ہماری ترقی ہو, جی نا سرکاری ملازمین ترقی چاہتے ہیں. ایسے ہی دین میں شکر گزاری یہ ہے کہ اپنے آپ کو آگے بڑھا دیں, اللہ نے مجھے دیا ہے تو میں آگے بڑھوں, سبقت اس کو کہتے ہیں. ایک استقامت ہوتی ہے, ایک سبقت ہوتی ہے. استقامت تو پابندی کا نام ہے اور سبقت کے معنی ہے آگے بڑھنا. حدیثوں میں ہے کہ دین کے کام میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی سوچا کرو کہ میں اسے آگے بڑھوں, جیسے ابوبکر جو تھے وہ ابوبکر سے آگے بڑھنا چاہتے, میں کم سے کم ان کے جیسا بن سکتے, اپنی حیثیت سے آگے بڑھنا, ابوبکر کی طرح ہوئے. کیوں کہ یہ چیز مطلوب ہے, محمود ہے, یہ چیز ہونی چاہیے تاکہ ایک چیز روٹین نہ بن جائے, نہیں تو وہ روٹین بن جائے گی کہ میرا تو چیلا بہت چیلا چیلا ہے, 80 سال ہو گئے, ہاں کیا مجھے کیا چاہتا, میں نے صاف کر دینا دے دیا, ہاں کہ میں نے جمع کر کے سنت نہیں پڑھتے نکل جاتے, کیوں کہ جمعہ پڑھ لیا, یہ جمعہ نہیں, یہ تو جمعہ کی روٹین ہے کہ بھائی ہفتے کا ایک دن میں یا 11 گھنٹے والا ہے ڈاکٹر سکیم کا, ایسا نہیں ہے. سبقت کرے نمازوں میں بھی, سبقت کرے عبادتوں میں بھی, سبقت کرے خیر کے کاموں میں, سبقت کرے سابقوں. اللہ نے جب تمہیں دیندار بنایا ہے تو اپنی دینداری میں آگے بڑھو. سرکاری نوکر اپنی نوکری میں آگے بڑھنا چاہتے کہ مجھے ترقی ملے, میرا ریکارڈ اچھا ہو, کرتے نہیں کرتے, اور دنیا کی حیثیت میں بھی لوگ آگے بڑھتے. تو دین کی نعمت کا ایک شکر قدر یہ ہے کہ آگے بڑھے, نہیں تو ایک طبیعت بن جائے گی, ایک روٹین بن جائے گی, بس کوئی اثر نہیں ہوگا اس کا. حالانکہ
ایمان کا، عبادت کا، دین کے کام کا ایسا اثر ہونا چاہیے جیسے دواؤں کا اثر ہوتا ہے. دوا جائے گا اثر نہیں کیا تو کیا فائدہ ہوگا؟ دوا لیتے ہیں کیونکہ میری طبیعت پر دوا لے کے اثر کیا، کتنا وزن تھا، کتنا گٹ گیا، کتنا وزن تھا، کتنا بڑھ گیا، بھوک لگتی ہے نہیں لگتی ہے، نہیں نہ کیے نہیں نہ کیے، اثر دکھا جاتا. ایسے ہی میرے دوستوں جو بیٹے ہیں دین کا، کہ دین کا ہم پر اثر پڑے. تو اگر جن کو کہا جانا نہیں ہے تو کیوں اس کا اثر نہیں ہوگا؟ بلکہ پرنا سمجھی کی بات ہے کہ وہ اپنے سر سے اتر دیا، ایسا نہیں. دین ہے، نعمت ہے کہ اس کا شکر اس طریقے سے ادا ہو کہ اپنے آپ کو پابند بھی کرے اور اس پر سرپت بھی کرے، آگے بڑھے. کیوں؟ کہ اللہ نے سبقت کرنے کا، آگے بڑھنے کا حکم دیا ہے. جب دین میں کسی کو دیکھو تو اس کے جیسے ہونے کی کوشش کرو، آگے بڑھ دیتے. یہ اس نعمت کا شکر ہے، اسے دین میں ترقی ہوگی کیونکہ اسے آگے بڑھنے والے ہیں، اس کو آگے بڑھانے والے ہیں، تو دین میں ترقی ہوگی اور اس کی سمجھ بھی بڑھے گی، یقین بھی بڑھے گا. یہ اس نعمت کا شکر ہے. صحابہ اسی طرح کرتے ہیں، مجھے تعالیٰ دیا ہے تو میں آپ کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ اتنی محنت کرتے ہیں، آپ تو اکثر افسر ہیں، نبی ہیں، آپ کو کیا ہے؟ کوئی پوچھ تاچھ نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے، میں بخشا بخشایا ہوں تو کیا میں خدا کا شکر گزار کرنا نہ ہوں؟ جب مجھے بخشا بخشایا بنایا ہے تو اس لیے جب آپ کو بخشنے کی اور بشارت ملی تو آپ نے اپنے کام کو بڑھا دیا. ہاں، بڑھا دیا. اس طرح میں یہ طریقہ تو وہ اپنے آپ کو بڑھاتے رہتے. کہتے ہیں کہ نوح علیہ السلام سارا سال روزہ رکھتے تھے، سارا سال روزہ رکھتے تھے، اور دعوت کتنی دی وہ تو جانتے ہیں، 50 سال دعوت دی، 50 کم. ہاں، لوگوں کو سمجھانے کی اور لوگوں کی تکلیفوں، لوگوں کی طرف سے آنے والی تکلیفوں کی برداشت کی، اور لمبی مدت تک اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ وعدہ بھی بہت کرتے آگے بڑھنے کی بات. اول الازم نبی ہے نوح علیہ السلام و سلام، بڑے نبیوں میں شمار ہوتے ہیں، تو سارا سال روزہ رکھتے. داؤد علیہ السلام ایک دن چھوڑ کے روزہ رکھتے تھے، اپنی دعوت کے ساتھ، اپنی تبلیغ کے ساتھ، اپنی سب. ایک دن روزہ، ایک دن افطار، ایک دن روزہ، ایک دن افطار. عیسیٰ علیہ السلام 2 دن چھوڑ کے روزہ رکھتے تھے، ایک دن روزہ، 2 دن چھٹی، پھر روزہ. یہ اپنے کام کے ساتھ آگے بڑھنے کی بات. دین کی نعمت کی یہ قدر ہے کہ اللہ نے ہمیں دین دیا ہے، اس میں ہم آگے بڑھے ہیں اور دوسروں کو بھی دے کے چلے. ہاں، کیونکہ ایک کا تو ہے نہیں، دین کی تو سب کا ہے، سب کا ہے. اس لیے اس کے راستے کھول لیں، آگے بڑھ کر کے استقامت پیدا کر کے، اور حال میں جو حال آئے کہ اسے پوچھے کہ مجھے کیا کرنا ہے. اگر اللہ تعالیٰ اچھا حال پیدا کر دے، نعمت دے، برکتیں دے، راحتیں دے، تو نعمت، راحت، برکت کا غلام نہ بنے کہ بس خلاص اللہ نے نعمت دے دی، راحت دے دی، برکت دے دی، تو اس کے غلام ہو گئے. یہ نہیں، جب اللہ تعالیٰ نعمتیں دے، راحتیں دے، برکتیں دے تو اللہ تعالیٰ کو زیادہ راضی کرے. یہ تو آپ نے دیا ہے، میرا کیا ہے؟ میں کون بتا میں نے کیا کمایا ہے؟ کہ یہ تو مجھے آپ نے ہی دیا ہے. اور جس میں نے کرنا ہو اپنے آگے بڑھنے کی ترتیبیں بتاؤ کہ میں آگے بڑھ رہا ہوں، اللہ کو دکھاؤ، دوسروں کو نہیں. تنافس کرتے ہیں اس کو کہ اللہ کو اپنا تنافس دکھاؤ، اللہ کو اپنا آگے بڑھنا دکھاؤ کہ آپ کی محنت کی قدر ہے. تو ایک تو میرے دوستوں یہ ہماری ذمہ داری ہے، شکر گزاری کے درجے میں،
کہ اللہ تعالیٰ کی دین کی نعمت میں آگے بڑھنا، آگے بڑھانا دوسروں کو، اور دین میں میرے دوستوں ہم کو لوگوں کی چیزوں کی مالوں کی ضرورت نہیں ہے. لوگ اپنی چیزیں اپنا مال اپنے پاس رکھتے ہیں، ہم کو لوگوں کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے. کسی ضرورت ہے صلاحیت کی ضرورت، ہمیں صلاحیت کی ضرورت ہے کہ لوگ اپنی اپنی صلاحیتوں کو اللہ کے دین پر لگا دیں، ان کی صلاحیتیں برباد نہ ہوں، اس کی ہم کو ضرورت ہے. دین کے کام کی ذمہ داروں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہم کو لوگوں کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے کہ صلاحیت والے آئیں اور کام سنبھالیں، کام میں آگے بڑھیں. دین کو اس کی ضرورت ہے، مال کی ضرورت نہیں ہے. کسی نبی نے مال نہیں مانگا کہ لاؤ مال دو، لیکن مال نہیں، مال کا سوال نہیں. تو کیا سوال ہے؟ یہ سوال یہ ہے کہ آپ اپنی صلاحیت دین پر لگاؤ. پناہ محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا، مال بھی کرایا کہ آپ کے پاس تو بہت لوگ آتے تھے، ان کو کھانا بھی آپ کھلاتے تھے، ان کو جمع کرنے کے زمانہ کرتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ میں بھی کچھ مدد کر رہا ہوں، تو یہ مان لایا کہ اسے آپ قبول کروا لیں اور کھانا بھی کھلا رہے لوگوں کو اور جو جا رہے ہیں ان کو بھی دے سکتے. تو میں نے فرمایا کہ مجھے آپ کی مال کی ضرورت نہیں ہے، مجھ کو تو آپ کی ضرورت ہے. کہ مجھے آپ کی ضرورت ہے، آپ آ جاؤ، مان کی مجھے ضرورت نہیں. یہی نمبر کا کہ لوگوں کی صلاحیتوں کو، کام کرنے والے ساتھی لوگوں کی صلاحیتوں کو پہچانے. کیونکہ اللہ نے اس امت میں بہت صلاحیتیں رکھی ہیں، بہت خوبیاں ہیں امت میں، اکیلی امت ہے اور بہترین امت ہے. وہ نکمے نہیں ہیں، یہ لوگ نکمے ہیں، کسی کام کے نہیں ہیں، ایسا نہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ الناس معادن کمعادن الذهب والفضه، کہ لوگ اپنی جگہ اتنے قیمتی ہیں جیسے سونا اور چاندی کی کانیں ہوتی ہیں. یہ سونا نکلتا ہے، چاندی نکلتی ہے، اپنا دامہ نکلتا ہے، تو وہ زمین قیمتی ہو جاتی ہے جہاں سے یہ چیزیں نکلتی ہیں، وہ علاقہ بھی قیمتی ہو جاتا ہے. ایسے ہی فرمایا کہ لوگ اپنی اپنی صلاحیتوں کے اعتبار سے سونے چاندی جیسے قیمتی ہیں. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ سوچے سوچے ہم بڑھیں گے، یہ حاضر دے کر نہ بولنا ہے، یہ حاضری بھی ہوں گی، یہ صحیح نہیں ہے. حاضری دے کے ہاں کرو، مولانا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس کام کے بارے میں یہ فرماتے تھے کہ ہمارا کام تو خوبیوں کا لین دین ہے. اس کا خوبیوں کا لین دین، لوگوں کی خوبیاں دیکھو، اس آدمی میں یہ خوبی ہے، اس آدمی میں یہ خوبی ہے، اس آدمی میں خوبی ہے، ہمارے کام بھی لوگوں کی خوبی. پانچوں گنجر اللہ نے ایک سی نہیں بنائی، سب ایک ہی ہے، ایک ہی ڈنڈے سے ہم کو بھیڑ بکری ہوتی ہے، وہ ایک ڈنڈے سے سب کو ہانتے ہیں، ایک ڈنڈا ان کے لیے باقی ہے. لوگ ایسے نہیں، لوگوں میں صلاحیتیں ہیں، گھومے ان کو دل دماغ لگا دیا، سوچ سمجھ دیے. تو ہمارا تقاضا کیا ہے؟ کہ ہمارا تقاضا یہ ہے کہ یہ ان کی سوچ، ان کی سمجھ، ان کی فکر اور ان کی جانی مانی صلاحیتیں اللہ کے دین کی خدمت میں لگے، یہ دیندار بن جائیں، یہ دیندار بن جائیں. صلاحیتوں کو کیا ہم کو لوگوں کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے؟
صلاحیتیں دیکھنی پڑے گی, لوگوں کی خوبیاں دیکھنی پڑے گی. عام طور پر دنیا میں خرابی اور عیب دیکھنے کا رواج ہے, کہتے ہیں یہ تکبر کی علامت ہے, بڑائی کی علامت ہے. آدمی اپنا کو بڑا سمجھتا ہے تو دوسروں کی خرابی اس کو نظر آتی ہے, دوسروں کی کمزوری اس کی سمجھ میں آتی ہے. شیطان نے اپنے آپ کو بڑا سمجھا تو اس کو آدم علیہ السلام کی کمزوری نظر آ رہی ہے. حضرت آدم علیہ السلام وہ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق میں سے چنا تھا, ان اللہ اصطفى آدم, قرآن پاک میں ان اللہ اصطفى آدم, اللہ نے آدم علیہ السلام کو پسند کر کے چن لیا اپنی خلافت کے لیے, اپنی نبوت کے لیے. تو اللہ نے تو پسند کر کے چنا اور اس کو پسند نہیں آیا, اس لیے اس نے کیا جانا خیر من ہو, میں آدم سے بہتر ہوں, تو اسے میں سیدھا نہیں کر پاؤں, میں اسے بہتر ہوں. اللہ نے سورت کر دیا, مردود بنا دیا. خرابی کی بنیاد یہی ہے, اس کو خرابی نظر آئے گی. اس لیے ہمارے کام میں میرے دوستو یہ ہے کہ لوگوں کی صلاحیتوں کو دیکھو, لوگوں سے اچھا گمان رکھو اور خدمت کرو. یہ خدمت سے صلاحیتیں کام پر آتی ہیں, ان کی خدمت کی, ان کا انتظام کیا کہ اب وہ کام پر لگ گیا, اب وہ کام سے محبت کرنے والا ہو گیا, وہ دیندار ہو گیا. کیوں کہ اس کا انتظام ہوا ہے. تو صلاحیتوں کو دین پر لگانا یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. شہر والوں میں ایک صلاحیت ہوتی ہے, دیہات والوں میں ایک صلاحیت ہوتی ہے, غریبوں میں ایک صلاحیت ہوتی ہے, مالداروں میں ایک صلاحیت ہوتی ہے, ہر ایک کے پاس ایک صلاحیت ہے, ایک خوبی ہے. وہ دعوت کی مثال ایسی ہوتی ہے جیسے پانی برسے آسمان سے. جب آسمان سے پانی برسا زمین پر تو زمین میں مختلف صلاحیتیں ہوتی ہیں. کوئی زمین زعفران کی ہوتی ہے, اس میں زعفران پیدا ہوتا ہے. کوئی زمین جو باجرے کی ہوتی ہے, ادنا جو باجرا, اس پانی سے جو باجرا اگے گا, یا زعفران, یا ادرک, یا اناج, یا پھل. مگر یہ سب پانی کے محتاج ہے. باغوں کی زمین ہو, کھیت کی زمین ہو, زعفران کی زمین ہو, اناج کی زمین ہو, ہر زمین کس کی محتاج ہے؟ پانی کی. بجاج میں ہمارے کن لکھیں بھائی کہ ہم نے پانی سے ہر چیز کو حیات اور زندگی بخشی. دین کی دعوت بمنزلہ پانی کے, جب پانی پڑا لوگوں پر اس محنت کا, اب لوگوں کی صلاحیت ہوئے گی, زعفران جیسا ہے یا ادرک جیسا ہے. اگر یہ نہیں ہے, پانی نہیں ہے, دعوت نہیں ہے, تو یہ زمین کی صلاحیت دبی رہتی ہے نیچے, زعفران کی وہ دب دی, پانی کے بغیر نہیں ہوئے گا. اللہ نے دعوت کو بمنزلہ پانی کی بنایا ہے کہ نبی آتا ہے اور ان لوگوں کو دعوت دیتا ہے, اللہ کی طرف بلاتا ہے اپنی محنت سے, اپنی قربانی سے, اپنے اخلاق اور اپنے گراؤنڈ سے کہ آپ لوگ آتے ہیں, اور پھر اپنی اپنی صلاحیتیں اللہ پر لگا دیں. چاہے ان کا ماحول کتنا بگڑا ہوا ہو, لیکن وہ بگڑے ہوئے ماحول جا کر چمک جائے ایک دم. جیسے ادھر نیپالی آئے سہارا نرمان میں, یا ادھر کے بارے اس خاندان میں سے آئے تھے جن خاندان کا کام ہی لوگوں کو لوٹنا تھا. یہ کی کام لوٹے گئے بالکل کزاق لوٹ, قاتلوں کو لوٹ گیا, یہ کام ہوا. ان میں سے ہی آئے جی ہاں, ان کو دعوت پہنچی, انہوں نے فیکٹری کی بات, دعوت کیا ہے. پھر اس دعوت میں ان پر رنگ چڑھا, کیسا رنگ چڑھا, کیسا رنگ چڑھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر ابو ذر سے زیادہ وفادار کوئی نہیں ہے. کتنا وفادار ہے یہ بہت بڑی شہادت ہے, بہت بڑی ڈگری ہے کہ آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر ابو ذر سے زیادہ وفادار کوئی. بڑی ہمت سے انہوں نے کام لیا شروع سے, کتنے مار کھائی کل کے اوپر اور کام پہ کام کیا وفاداری کا آخر تک ان کی حالت نہیں لگتی. ایسا ایک آدمی سے میرے گھیرا مل گیا, ایسے یہ دعوت کا کام ہے. اللہ ہمیں اس کی قدر عطا فرمائے. دعوت کے کام کی قدر ہوئی تو پھر انسانوں کی قدر ہوئی. خوبی ہے, خوبی ہے, خوبی ہے, خوبی دیکھنے کی نظر مانے جس کو ہمارے جیسا فرما دیتے ہیں. ہمارے یہاں خوبیوں کا لین دین ہے کہ لوگوں کی خوبیاں دیکھو, اس کے آگے کا اس میں خوبی ہے, اس میں خوبی ہے, خوبی ہے. خرابی دیکھنا یہ تو شیطان کا کام ہے, نفس کا کام ہے. نفس و شیطان خرابیاں دکھاتے, شکایتیں بتاتے, اس نے یہ کر دیا, اس نے یہ کر دیا. شکایتیں نہیں کرنی ہیں اور خرابیاں اور ایپ نہیں دیکھنا ہے, بلکہ اس کو کام کرانے کے لیے اس کو کام کا بنانا ہے. جب ایسا ہوگا دعوت کے ذریعے سے تو میرے بھائیوں ہر آدمی ہمارا جو ہے وہ خیر کا ذریعہ بنے گا, خیر کا ذریعہ. صلاحیتوں کو کام پہ لگاؤ. یہ ہمارا جو علاقہ ہے مہاراشٹر کا مالیگاؤں, اس میں شہر صنعتی شہر ہے شروع سے. تو شروع میں میرے سفر ہوئے وہاں بہت سال ہوئے, تو ایک چھوٹے سے ملی میں ڈھونڈ سکتے تھے, بہت چھوٹے تھا, بہت کچھ بھی جاتے کھائی دے ساتھی کرے پرانے ساتھی, تو لوگوں سے بندہ کرے کہ میں نے ایک پیالی چائے میں اس کو کارکن بنا دیا تبلیغ کا, اس میں ایک پیالی چائے لوگوں کا ایک پیالی چائے میں یہ کارکن بن گیا. بول سکتے پیالی چائے میں کارکن بن گیا, یہ کارکن ایسے بنا کہ میں اپنی دکان پہ بیٹھا ہوا تھا, جو میرا تیزی لے کے جا رہے تھے, سلام سلام اور لگاؤ تو بٹھایا, چائے پلائی اور چائے سے لگا کے آپ کو نظر آتے ہم کو مانو دیکھا کہ ہماری مرضی نہ نا آپ کا ہی آئے. تو آئے جمعرات کو تو پھر ہفتے میں آنے لگے, جمعرات دو روز جب ہفتے میں آنے لگے تو پھر تین دن میں بھی جانے لگے, اور ہوتے ہوتے آدمی دنیا کے من کو بھیجا رہا ہے میرے جی کی چائے چاہیے. صلاحیت جو اس نے سمجھدار تھا, مالدار تھا, تو بڑھنے آ گئے. ایسے ہی بارش برس گئی وہ زعفران ہو گیا, کھیتی زعفران کی تیار ہو گئی. اسے حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ سنا کے ان کا مہاجن زہب میں بنتے تھا, کہ لوگ اپنی جگہ ایسے قیمتی ہیں جیسے سونے اور چاندی کی کہانی ہوتی ہیں, سمجھدار اس کو نکالتے ہیں. اور ترقی ہوتی ہے دنیا میں جب سونا اور سمجھ باہر آتا ہے دونوں کے نیچے پڑا رہے گا. ایسا ہی ہے میرے دعوت کا یہ کام, بارش کے طرح سے کثیر منفعت یعنی اس کے نفع بہت ہے. اس لیے ہمیں حکم ہے کہ اپنی رہن سہن میں دوسرے دن سے کام لیں, یعنی ایک دوسرے کے ساتھ اچھا گمان رکھیں. کسی کے ساتھ برا گمان بدگمانی کرنا جائز نہیں ہے بغیر دلیل کے, بغیر دلیل کے اچھا گمان کرنا جائز ہے. میں کوئی آدمی کو اچھا سمجھتا ہوں کہ جائز ہے بغیر, لیکن بنانے کا کسی نے کیا ہے, تم نے دیکھا تھا اس کو یہ حرکت اس نے کی ہے, یہ نہیں دیکھا تو کیسے کہتے ہیں. تو اچھا گمان کرنے کی ہدایت ہے, لوگوں کا اچھا گمان رکھو, انہیں اچھا سمجھو,
بلکہ اللہ سے بھی اچھا گمان رکھو حدیث میں, کہ اللہ سے اچھا گمان رکھو, اللہ میرا کام بنائے گا, اللہ میری مدد کرے گا, اللہ میری دعا قبول کرے گا, اللہ سے اچھا گمان رکھو. اور صحابہ کو تاکید فرما دیتے, ایک صحابی کو تاکید فرمائی کہ دیکھو تمہاری موت اس حال میں آ گئی کہ تمہارا گمان خدا کے ساتھ اچھا ہو, میرا اللہ ہے بخشنے والا ہے, میرا اللہ ہے میرا کام بنانے والا ہے, میرا مددگار ہے, کہ اللہ سے اچھا گمان ہو. ایسے ہی یہ آپس میں, یہ آپس میں اچھا گمان ہو, اس کے سنگ سو کرتے تو خوبیاں نظر آئے گی اچھے گمان سے. ان خوبیوں کو اب پر لانے کی یہ فکر کرو, محنت کرو, اس کی دعوت دو, اس کی خدمت کرو, تاکہ وہ اپنی صلاحیتوں کے ساتھ اللہ کے دین کے کام کا بن جائے اور اللہ کا بندہ بن کر اس کی زندگی گزرے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے مناقب یعنی ان کی خوبیاں بنائی بتائی کہ ابو بکر ایسے ہیں اور عمر ایسے ہیں اور فلانا ایسا ہے فلانا ایسا ہے, ان کی کمالات بتائے. جو اویس کرنی یمن سے آئیں گے وہ صحابی نہیں, جو اویس کرنی تابعی ہیں, وہ حضور سے ان کی ملاقات نہیں, حضور کا زمانہ انہوں نے پایا تھا لیکن ماں کی خدمت کی وجہ سے وہ حاضر نہیں ہو سکے. لیکن آدمی فضیلت والے تو حضور نے صحابہ سے بتایا کہ اویس کرنی آئیں گے یمن سے, جو ان سے ملے اپنے لیے مغفرت کی دعا ان سے منگوا دے. اللہ کہ وہ صحابی نہیں ہے, صحابی سے نیچے ہے, ان کو بھی بتایا کہ تو اویس کرنے سے ملے تو اپنے لیے مغفرت کی دعا ان سے کرتے ہیں. تو حضرت تو ان کو تلاش کرتے تھے یمن کے قافلوں میں, تو یمن کے قافلے آنے شروع ہوئے حج میں, تو اویس کہا کہ ہمارے مغفرت کی دعا کرو. چھوٹے ہیں, چھوٹے ہیں, ہم تمہارے سے چھوٹے درجے میں شادی نہیں ہے, لیکن وہ تو انہوں نے ان کی منقبت بتائی تھی, ان کی خوبی بتائی تھی, جو اپنی ماں کی خدمت کی وجہ شادی نہیں ہو رہے, ان کے بدن پر ایک نشان ہوگا احسان بتائی تھی, وہ ان کا ایک نشان ہوگا, ان کو پہچان نہ ہو, پہچان چلتے اپنے سے مقصد یہ تعلیم ہے دین کے کام میں, کہ دین کے کام میں ایک خوش رزم اور خوبیاں دیکھو اور خوبی دیکھ کر کے پھر اس کو کام میں لگاؤ, کیونکہ ہم کو تو جیسے بدن کے ہاتھ جوڑ کی ضرورت ہے, نخوں کی بھی ضرورت ہے, کچا نخوں کٹ جائے تو نہیں ہوگی, یہ نہیں ہوگی, کچا نخوں کٹے کچا بال ٹوٹے تو نہیں ہوگی, اس کی جگہ ہے, اس کی جگہ ہے. ایسے اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اور دنیا کے لوگوں کو بے فائدہ نہیں پیدا کیا, یہ نکم میں ہے کہ نہیں, ان میں ہے کچھ, اللہ نے ان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, پھر عبادت کرنے کی خوبی ان کے اندر ہوگی. ہاں یہ نظر بتائی تو خیر, ان میں اندر گوشی ایک بہت مشہور آدمی تھے, پڑھے لکھے تھے اس زمانے میں, شاعر بھی تھے, تو وہ آئے مکے, تو مکے والوں کا یہ تھا مخالفت کی وجہ سے کہ جو بھی باہر سے آتا تھا ان کو بہکاتے تھے کہ ان کے پاس میں جانا, یہ ندی نہیں ہے, یہ جادوگر ہے, انہوں نے تو ہمارے اندر خوب دربا رکھی ہے, نہیں یہ وغیرہ کہتے ہیں, اس آدمی نے ہمارے اندر خوب دربا رکھی ہے, باپ بیٹے سے الگ ہے, بھائی بھائی سے الگ ہے, یہ خوب اس آدمی نے دروائی ہے اور اس کی باتوں میں جادو کا اثر ہے, کوئی اس کے پاس نہ جائے تو باہر سے جتنے لوگ آتے تھے ان کو ورگلاتے تھے ریش کے لوگ, یہ بھی آئے کیونکہ بھاگوں میں تو عرب جاہلیت کے زمانے میں کعبے کو تو کعبہ جانتے تھے, کعبہ تو ہمارے اللہ کا گھر ہے, شرک کرتے تھے, تو وہ آئے, جب آئے تو ان کو بہتا جا, خبردار جانا نہیں تو بات سنی کہ جادو ہوا, تو بیچارے ڈر گئے جانے سے. جب وہ حرم میں پہنچے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور قرآن کی آواز آ رہی تھی, پڑھنے کی تلاوت کی آواز, وہ پڑھے لکھے آتی تھی اس زمانے, تو انہوں نے تلاوت سنی
تو کوئی عجیب کلام ہے، میں شاعر ہوں، بڑا لکھا ہوں، لیکن میری سطح سے یہ بہت اونچی بات ہے. کلام ہو جو سمجھتے ہیں میرے، تو کہ میں تو بھیجا، جب آپ فارغ ہو گئے تو میں پیچھے پیچھے ہو جاتا. اور میں نے کہا کہ آپ کی قوم نے مجھے بہت ڈرایا ہے آپ کے بارے میں، آپ کیا کہتے ہیں؟ تو آپ نے ان کو اپنی دعوت دی، اپنا رسول اللہ بتایا، اللہ کا کلام پڑھنا سنایا، مجھے دین سمجھایا. میں نے کہا ہم کو مجھے قبول کر لو، تو میں نے تو قبول کر لیا. اللہ کی قدرت ہے، یہ لوگ کچھ کریں گے اللہ کچھ کہیں گے، لوگ رکاوٹیں ڈالیں گے اللہ راستہ کھول دیں گے. نبی اللہ نہیں ہوا کہ لوگوں نے رکاوٹیں ڈالی اور اللہ نے راستہ کھول دیا، کیونکہ مسئلہ اللہ کے ہاتھ میں. اس لیے کہ اللہ سے اچھا گمان کر کے کام کرو، اللہ راستہ کھولیں گے، اللہ رکاوٹیں دور کریں گے، مدد لانے گی. تو وہ ایمان لائے، پھر گھر جانے لگے. وہ کہا کہ یا رسول اللہ، میں اپنی قوم میں ایسا آدمی ہوں کہ میرا بدن ہے قوم میں. تو آپ دعا فرمانے کہ اللہ تعالیٰ کہ میں اپنی قوم کو دعوت دوں اور میری قوم کے راستے پر آ جاؤں. انہوں نے دعا دی ان کو، لیکن جب جا کر انہوں نے کام شروع کیا تو لوگوں نے مانا نہیں. ہمیشہ یہ ہوتا ہے شروع میں کہ آدمی سمجھتا ہے کہ آسان ہے، لیکن آسان نہیں ہے، اس کو دشواری بھی جاتی ہے، رکاوٹیں بنتی ہے. تو ہم رکاوٹ دینے لگا رہے، یہ گھبرا رہے، یہ تو مانتے نہیں ہیں. تو دوبارہ آئے انہوں نے کہا میری قوم نے اس کو تنگ کر رکھا ہے، مانتے نہیں ہیں، آپ دعا کر دیجیے، آپ دعا کر دیجیے، ان کا پتہ لگ رہا ہے. تو ان کی بات سن کر کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ان کے لیے، انہوں نے بدوا کے مشورہ دیا اور انہوں نے دعا ہوا. تو کہنے لگے کہ مجھے تو یہ بات اچھی دماغ ہوئی، ایک تو یہ تو بدوا کے ہی آئے گا. فرمایا بدوا کیسے کی جائے گی؟ پھر فرمایا کہ تمہاری قوم میں تمہاری جیسے صلاحیت والے اور بھی ہیں، انہیں خراب ہونے برباد نہیں کرانا ہے، بدوا دے کر. جیسے تو صلاحیت والے ایک من کو ملے اور بھی ہیں، یہ تعلیم دی ان کو. ان میں صلاحیتوں کو دیکھو، یہ کہ ختم کرو ان کو، نہیں ان میں صلاحیتیں ہیں تمہارے جیسے اور بھی ہیں. ایک تو یہ سکھایا، دوسری بات یہ سکھائی کہ تمہیں ان کے درمیان میں نرم بن کر کے نرمی سے کام کرنا چاہیے. نرم بنو، نرمی سے کام کرو. یہ تو باتیں سمجھے، دعا بھی مانگی ہو قوم کے لیے اور ان کو تنبیہ کی کہ تمہارے جیسے اور بھی ہے اندر، اور نرمی سے جا کے کام کرو. تو یہ مطمئن ہو کر گئے اور جا کے انہوں نے کام شروع کیا. سب سے پہلے ابو ہریرہ ایمان لائے، حضور کی بات تھی کہ تمہارے جیسے اور بھی ہے. سب سے پہلے کبھی نہ ادھر سے لوگ ہیں، ابھی بھی وہ کبھی ہے. ایک دفعہ میں پھر لیا تو مجھے ایک آدمی جیسے جا رہا بدل آتا ہے تو ملاقات ہوتے پیسے ہوتے ہیں جمع کو، تو مجھے کہا کہ آپ کو وہاں گورا کرنے جاؤں، 250 کلومیٹر ہے یہاں سے مکے سے. تو میرا ایک دوست وہاں ہے، تو فرماتے ہیں لکھے کہ سب سے پہلے ابو ہوتا ہے مر رہا ہے، ابو بڑے رہا سب سے بڑا محدث ہے امت کا. کون جانتا تھا کہ اتنا بڑا محدث بنے گا ابو ہوتا ہے؟ صلاحیتیں ہیں، انہوں نے کام کی تو کوئی مسئلہ ہے، اور لگے رہے کام میں. اب کوئی شکایت نہیں لائے حضور کے پاس، اور اپنے خاندان کے 80 گھرانوں کو لے کر کے پھر مدینے پہنچے. 80 خاندان انہیں آپ کو لگا دی اور سب کے خلاف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرائے. تو یہ مثال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر لوگوں کی صلاحیت پر ہے کہ اپنی دعوت سے، اپنے اخلاق سے، اپنے نرمی سے، اپنے قربانیوں سے لوگوں کی صلاحیتوں کو دین پر لگاؤ، اور اپنی
نظر ایک دوسرے کی خوبیوں پر لگاؤ، خرابی پر لگاؤ، خیر اور کمی تو ہر ایک میں ہوتی ہے اللہ کے سوا، اللہ میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کی ذات پاک ہے، باقی ہر انسان میں کچھ نہ کچھ ہوگا. اس لیے دین کی دعوت کا اور محنت کا تقاضا یہ ہے کہ اپنے اعمال سے، اپنے اخلاق سے، اپنے اکرام سے امت میں خوبیاں پھیلے اور خوبیوں کو جگہ ملے دین کے کام کرنے کی. دین میں یہ خوبی ہے، لہٰذا ان سے کام لیا جائے، ان کو ذمہ داری دی جائے تاکہ یہ آگے بڑھ کر کام کرے. چونکہ ایک آدمی آج ہے کل نہیں ہے تو پیر کر کے سنبھالنے والے چاہیے، یہ سنبھالنے والے بنانے ہیں. یہ کام کوئی عہدہ نہیں ہے. جو اس کام کو عہدہ سمجھے گا وہ شکایتیں کرے گا، اور جو اس کام کو ذمہ داری سمجھے گا وہ ڈرے گا کہ بھائی یہ تو ذمہ داری ہے، میں بھی کروں اور لوگ بھی کریں، وہ ہم سے ہوتا ہی نہ ہو جائے، ذمہ داری ہے. لیکن اگر اس کام کو اپنا شرف، اپنا عہدہ آدمی بڑھائے تو پھر اس کو شکایتیں ہوں. ایسا نہیں ہے، یہ کوئی عہدہ نہیں ہے، یہ کام یہ تو ذمہ داری ہے، امانت ہے اللہ کی. اس کو امانت داری کے ساتھ پورا کر کے اللہ سے اس کی قبولیت کی دعا مانگنی ہے. اور ذمہ داری اپنے اوپر لینی ہے، اور ذمہ داری لینے والی تیار کرنے ہیں. ایک طبقہ ہوتا ہے جو کام کی پہلی سپنے ہیں، ہونا چاہیے پہلی سپنے تاکہ ذمہ داری سنبھالے، مسئلے کا حل بتا لیں. ان کے دل میں یہ بھی ہے کہ وہ دوسری سب کے لوگوں کو تیار کریں، ہاں، تاکہ ان میں سے کوئی کٹ جائے تو دوسرے اس کی ذمہ داری سنبھالے، تاکہ یہ کام چلتا ہے. امانت ہے، یہ ضائع نہیں ہونی چاہیے. اور یہ جب بھی ہوگا جب ایک دوسرے کی خوبی دیکھ کر کے ان کو ذمہ داری لا رہے ہیں آپس کے صلاح مشوروں سے. جی ہاں، صلاح مشوروں سے، جس مشوروں کے ذریعے سے صلاحیتیں نظر آتی ہے. مشورہ اللہ نے کیسا عمل دیا ہے امت کو، اگر یہ وجود میں آوے تو صلاحیتیں کھلتی ہیں مشوروں کے ذریعے سے، اور اسی کی ہم کو ضرورت بھی ہے تاکہ ایک آدمی پر کام منحصر ہو کر کے نہ رہ جائے. صلاحیتیں ہیں کہ آپس کے مشوروں سے، آپ کے صلاحیتوں سے ایک کام کو آگے بڑھاؤ، ذمہ داری اور لوگوں کو دی جائے تاکہ وہ کام کو سنبھالے امانت داری کے ساتھ، وہ سنبھالنے والے بنتے رہے. اس کے لیے صحابہ کے پاس تین چیزیں تھی، اپنا یقین، اپنا عمل، اپنے اخلاق. یہ تین چیزیں، اپنا یقین، ایمان، یقین. ایمان یقین صحابہ کے پاس قوی تھا، مضبوط. مضبوط ایمان یقین اس لیے ہونا چاہیے تاکہ اپنے حالات سے گھبرا جائے. اس کا ایمان کمزور ہوتا ہے تو وہ حالات سے گھبرا جاتا ہے، اور ایمان یقین کبھی ہوتا ہے تو حالات سے گھبراتا نہیں ہے بلکہ کام پر باقی رہتا ہے. دوسری چیز اپنے آپ کو عمل پر باقی رکھے، کیونکہ عمل سے عمل زندہ ہوتا ہے، باتوں سے بات زندہ ہوتی ہے، عمل سے عمل زندہ ہوتا ہے. یہ کام عمل ہے، عمل کی وجہ سے یہ کام لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے، گونگے کو بھی سمجھ میں آتا ہے، کیونکہ عمل ہی چیز ہے تو گونگے بھی سمجھ جاتے ہیں، اور گونگے بھی کام کر رہے ہیں، ہر طبقے کے لوگ کام کرتے ہیں، دیہاتی، شہر، پڑھے لکھے، بے پڑھے لکھے، جو عملی چیز ہے. تو عمل کو باقی رکھنا تاکہ لوگ عمل سے عمل سیکھیں، اور ان کو ذمہ داری دی جائے تاکہ وہ ذمہ داری سے اس کام کو سمجھیں. تو ایک تو ان کے پاس یقین تھا، دوسرا اپنا عمل، کہ اپنے عمل کے پابند تھے، ہر لائن کا عبادت ہو، دعوت ہو، خدمت ہو، جو عمل شروع کیا اس کو پابندی کرتے تو نمونہ بن جاتا تھا دوسروں کو، یہ عمل کی تعلیم بھی ہو جاتی جو کہ عمل سے، کہ ہم نے شادی کو ایسا دیکھا ویسا پابند. تو ان کے عمل، ان کا یقین. اور تیسری چیز جو صحابہ کے پاس تھی وہ اخلاق تھے، ان کے اللہ کے بندوں کے ساتھ اخلاق سے پیش آ. اختلاف بھی ہوتا تھا لیکن اختلاف میں اخلاق نہیں بگڑتے تھے، اسے اختلاف نقصان نہیں کرتا تھا. ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ ہمارا اخلاق نہیں ہے تو پھر اختلاف میں عداوت ہو جاتی ہے، دشمنی ہو جاتی ہے. حالانکہ اختلاف تو ہوتا ہی ہے، میاں بیوی میں بھی اختلاف ہوتا ہے، نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے، بڑوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے،
इससे आप चीज पकड़ेगी दुनिया नहीं है जी हाँ, इख्तलाफ के बगैर भी दुनिया नहीं है, खट्टा मीठा गड़वा फीका सब है, इख्तलाफ के बगैर भी दुनिया नहीं। इसलिए इख्तलाफ का होना ये कोई अनमोली बात नहीं है, ये होना चाहिए। तू के सलाहियत मुख्तलिफ बनाई है तो राय भी मुख्तलिफ, मिजाज भी मुख्तलिफ, सब चीजें मुख्तलिफ, कुदरत कहला है। तो इसलिए इख्तलाफ का होना ये कोई अनमोली बात नहीं है, बड़ों बड़ों में इख्तलाफ हुआ है, लेकिन इख्तलाफ अपने आदाब के साथ हुआ है। वजू के आदाब, मस्जिद में आने के आदाब, सब चीजों के आदाब, तो इख्तलाफ के आदाब नहीं होंगे, इख्तलाफ के भी आदाब है। जब इख्तलाफ के आदाब होंगे तो कोई कोई बात ही नहीं, इख्तलाफ है। अबू बकर में और उस्मान में बहुत इख्तलाफ होता था, बहुत जोर पर, लोग समझते थे कि हम ये साथ बैठेंगे भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, इतना बड़ा इतना होता था आपस में मजलिस में एक दूसरे, फिर बिल्कुल थे क्यों एक तरह प्यार करके, एक राय है उनकी, एक राय है हमारी, एक राय है और उस राय की ये वजह है, उनके अंदर ये वजह है, तो उसमें गति गर्म भी होंगे, फिर बिल्कुल थे इतना है। इमाम शाफी साहब, इमाम वानी भाई, इनके इतना है तो क्या हम लड़ते थे, लड़ना क्या। जब इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अहमद रहमतुल्लाह के बच्चे थे उनके कब्र के बाद अपनी नमाज पढ़ी तो उनको हाथ उठाते थे शराब में, उन्होंने नहीं उठाया था, लोगों ने कहा कि हाथ को हाथ उठाते हैं आपके हाथ में सुनत है, तो कमाया इस कब्र वाले से मुझे शर्म आती, वो कब्र में जब भी उनका रक्त है इसे मैं हाथ नहीं उठाया, तो उनके यहां नहीं है, उनके यहां मान लें तो इनके सामने हाथ मान लो शर्म कहते ना इसको, ये हमारा हाजी नहीं है, ये दिन सरासर अदब है। मेरे पास देवन गया जमान के घर बहुत सारा हो गया, वो फिर हम दुबई राम के बाद एक सब कोई नहीं, वो हमारे हल्के में आए हलवा के हल्के में और बात शुरू फरमाई, और बात जैसे शुरू फरमाई फरमाया अदीन कुल लोगों का अदब, कि दीन हमारा सारा का सारा अदब पहले का नाम है, हमारे दिन में तो आदाब है सब चीजों के, जब आदाब के साथ वो काम होगा तो दूसरा का नुकसान नहीं होगा। हाँ, इख्तलाफ से राय की वजह से बहुत सी चीजें खुलेगी, बहुत चीजें खुलती है, इख्तलाफ राय सब में इख्तलाफ है, वकील ने वकीलों में इख्तलाफ होता है, नहीं होता एक वकील है कहीं खूनी है इसको खून की जगह होने चाहिए, दूसरा कहते दूसरे पास पॉइंट है कहते इसको खून देना चाहिए, हालांकि कानून तो एक ही है, ये जो खून करे वो खून की सजा नहीं तो कुछ नहीं, फिर दो राय कैसे होगी, ये दो राय उसके पॉइंट से बन जाएगी, कहीं कहीं पॉइंट नहीं पॉइंट, डॉक्टरों ने वकीलों ने सब नहीं चला। हाँ, सलाहियत है, अपनी सलाहियतों की वजह से नजर पहुंचती है, नजर पहुंचने की वजह से इख्तलाफ होता है, ये भी है ये भी है। बाकी हुक्म ये है कि कोई अपनी राय पर इसरार न करे, जो बात हक है उसे छोड़े नहीं और जो गलत है उसे ले नहीं, कि उसूल है कि जो बात हक है उसे नहीं छोड़नी चाहिए और जो बात सही नहीं है उसे कबूल नहीं करनी चाहिए। एक ही बात ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई नाम नहीं, ये बात गलत है, अल्लाह के सिवा कोई नाम नहीं, कोई नाम नहीं कबूल करेंगे, लेकिन अल्लाह के अल्लाह को नहीं छोड़ेंगे, दूसरा कोई मामूल नहीं लिया जाएगा और अल्लाह को नहीं छोड़ा जाएगा। एक कलिकार है, एक कलिकार है, गैर खुदा मामूल है और खुदा एक ही मामूल है, उसी की बात की है, तो यही तरीका रहेगा जो कर देते हैं कि जो बात हक है उसे छोड़नी नहीं है और जो बात सही नहीं है उसे लेनी है, ये एक जो उसूली बात जैसे कर देते हैं यही चलेगी। इसलिए कहते हैं कि खूबियां देखो ताकि आप किसके हक है और हक के कबूल करने का, हक के चलाने का क्या तरीका है,
اس کو سوچو سمجھو تاکہ آپ کو ترقی ملے اور نہ آپ کی نہ آپ کا چاہے جب آپ کو ترقی ہوگی تو نہ آپ کا چاہے اس لیے اس دین کے کام وہ صحیح یقین کے ساتھ صحیح عمل کے ساتھ صحیح اخلاق کے ساتھ صحیح نیت کے ساتھ کرنے کی حاصل ہے در گزر کے ساتھ صبر کے ساتھ اچھے گمان کے ساتھ اچھے اسلوب سے اچھے ڈھنگ سے کام کرو بے ڈنگے پڑھنے سے نہیں اچھے ڈھنگ سے کام کرو غلطی بھی ہو جائے گی ہم سے بھی ہوگی دوسروں سے بھی ہوگی تو کیا کریں یہ غلطی کو نہیں اچھالنا ہے یہ غلطی اگر اصلاح کی طاقت ہے تو غلطی کی اصلاح کرو نہیں تو کام چھوڑو ہم تو فرماتے تھے کہ ماحول میں کوئی باتیں چیز چل پڑی ہے تو کام چھوڑو تاکہ وہ دب جائے دفن ہو جائے اگر ان سے چرچا کرو گے تو وہ پھیل جائے گی غلط پھیلے گا کیونکہ تم نے ان سے چرچا کیا اگر غلط بات آئی ہے تو یعنی اسلام ہو سکتی ہے تو ٹھیک نہیں تو کم ہو جائے جب خاموش ہو جاؤ تو دفن ہو جائے کچھ عرصے کے بعد ہمیں تو باطل پہ تک کے دیتے رہے گی کہ باطل کو اور غلط کو دفن کرو اس کا تذکرہ چھوڑ کر دو تذکرہ چھوڑ کر اس کا تاکہ ماحول میں خرابی نہ ہو اور ہمیں ہر چیز کے آداب بتائے گئے ہیں اس لیے میرے بھائیوں ہم کو اپنی ذمہ داری پر رہنا ہے اللہ سے استقامت مانگنی ہے کیا مانگنی ہے وہ دعا مانگتے تھے اللہ سب سے کل بھی اللہ جی نے گہر اللہ میرے دل کو اپنے دل پر جما دے تاکہ دل پلٹ نہ جائے تو یہ تعلیم دی ہے اردو چلا سے مانتے کہ ہمارے دل کو دین پر اور حق پر جمع بس اور پھر اللہ سے دعا مانگ کر کے اپنی استقامت اللہ کو دکھائیں اپنے سب کا دکھائیں اور دوسروں کے ساتھ کہ دوسروں کے ساتھ ان کی خوبیاں دیکھ کر کے ان کے ان پر ذمہ داریاں ڈالیں تاکہ اس کام کے سنبھالنے والی امت کی امت کٹ ہو جائے اپرادھ نہیں بلکہ اس کام کو سنبھالنے والی امت کی امت کٹا ہونے تو ایسے تو امت کے اس کام پر آ جائے یہ ہمارا اس کام کا مقصد ہے اور نیت یہ کرنی ہے کہ پورا دین اللہ تعالیٰ دنیا میں لا کر پورا دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورا دین بھی کرائیں اس نیت کے ساتھ کام کرنا ہے تو کریں گے انشاءاللہ اللہ ہم کو بھی توفیق دے آپ کو بھی توفیق سبحان اللہ اور کچھ اور ان شاء اللہ آگے مجلس 10 بجے قریب ہوگی اپنی نظر پر صحیح بھائی نہ رہے یا صحیح بھائی نہ رہے کوئی عمل چھوٹنے نہ رہا ہے نکل تصدیق کے علاوہ سب لکھ کر کے تبدیل ہے اپنی چیزوں پر تبدیل نہیں کرتا سوالان کا ایک بات تھری جمع چلی تین جمع نکل رہی ہیں چار مہینے کی ایک چار مہینے کی جمع نئی میں نکل رہی دو ساتھی کم ہے دو ساتھی کم ہے پھر ایک رمضان کی بات چار مہینے کی پہلے جمع جا رہی ہے لولا جی سے ان شاء اللہ اور ایک جماعت سب سے پہلے جن ساتھی یہاں بیٹھے ہیں تو اپنا اپنے ارادہ صحیح پہ لے رہے تاکہ جماعت پر ارادہ صحیح تھی چار مہینے کی تین جماعتیں بنانی ہیں بولو نقد اچھا ہے ادھر سے بولو چار مہینے کی تین جماعتیں بنانی ہیں جب بیس کی جماعت ایک ساتھی اگر آج بیٹھی بیٹھے اللہ پور پر اللہ شان پر اور بولو بھائی چار مہینے کی جماعت بھائی آپ کو سپتمبر میں بھائی فاروق سپتمبر میں اللہ پور اللہ پور اور بولو بھائی چار مہینے کی جماعت بے پان نہیں ان شاء اللہ بے خالد نہیں ہے اللہ پور پر اللہ شان پر اور بولو بھائی یا کوئی سپتمبر میں نہیں ان شاء اللہ یا کوئی سپتمبر اللہ پور پر آ سکتا میں اور بولو بھائی چار مہینے کے لیے سپتمبر اللہ پور پر آ سکتا اور بولو بھائی ماشاء اللہ پہلے جماعت کے لیے بھی دو ساتھی کم ہے رمضان کی بات پہلے جماعت رہے گی ان شاء اللہ رمضان سے کم اور اسی مہینے سے پہلے محنت کرنی ہے بولو بھائی چار مہینے کے لیے اور ساتھی بولو زمبابوے والے بھی اپنے اجرا سے ظاہر کرے زمبابوے والے ملائی والے جو آئے ہیں وہ سفید والے کر کے وہ لوگ بھی بیٹھے ان کے لیے لکھی بن جائے بولو بھائی چار مہینے کے ڈاکٹر صاحب اللہ قبول کر اللہ سکھائے پینٹون صاحب ہے بیسلا پینٹ اللہ قبول ماشاء اللہ اللہ قبول کر انجن صاحب ماشاء اللہ فیملی تیار اور بولو بھائی نہیں اللہ قبول کر اللہ سکھائے اور بیاہ سے اللہ قبول کر اللہ سکھائے